अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। अब सूरत हाल मौजूदा हुकूमत की ये हो गई है कि इसने सियासी जो मुखालफत है उसको अवाम दुश्मनी में इमरान खान की हुकूमत ने तब्दील करना शुरू कर दिया है। और उसका जो अहम टारगेट है वो सिंध का अवाम है। वो सिंध के अवाम से मौजूदा हुकूमत क्या बदला ले रही है ये तो उसको पता होगा, लेकिन इसके असरात क्या पड़ेंगे पीटीआई पे, क्योंकि पीटीआई सिंध में नुमाइंदगी रखती है और वहाँ उसकी क़यादत भी मौजूद है, कारकुन भी मौजूद है। इस दुश्मनी के नतायज क्या निकलेंगे और सिंध पे क्या हमला किया जा रहा है, इस पे तफसीली बात करेंगे। अब ये हमला है सिंध के वसाइल पर डाके की। बाकी तो काफ़ी इक़दाम हुकूमत उठा चुकी, अब सिंध के जो माली वसाइल हैं उस पर डाका मारने की कोशिश की जा रही है। इसके तफसीलात आपके साथ डिस्कस करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और ये प्रोग्राम मेरा शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर करें। तो तफसीलात इस सारी सूरत हाल की ये हैं कि पिछली काबीना ने 2017 की मरदमशुमारी की जो रिपोर्ट है 3 साल के बाद उसकी मंजूरी दे दी है, उस रिपोर्ट को मंजूर किया है और ये फैसला किया गया है कि इस रिपोर्ट को हतमी मंजूरी के लिए CCI मुश्तरका मफादात कौंसल को भेज दिया जाए और उसमें यह भी तजावीज़ शामिल है कि अब मुस्तकबिल में मरदमशुमारी 3 साल के बाद मरदमशुमारी कराई जाए। आपको अवाम को पता है यकीनी तौर पे कि 2017 की मरदमशुमारी हुई थी, उसमें एक कंट्रोवर्सी पैदा हो गई थी। सिंध और बलोचिस्तान को उसके जो फिगर्स हैं उस पर एतराज़ात थे और सिंध का ये एतराज़ था कि उसकी जो आबादी है उसको कम शो किया गया है और वहाँ जो सूबे में मौजूद जो आउटसाइड रहे या दूसरे सूबे के लोग हैं उनको गिनती में शुमार नहीं किया गया। तो इस हवाले से बहुत सारे डिस्कशंस पिछली हुकूमत में हुई, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में, उसके बाद PTI की हुकूमत आई, ये मसाला वैसे ही रहा। लेकिन आखिरकार अब 3 साल के बाद मौजूदा इमरान खान की वफाकी काबीना ने वो इक़दाम उठाया है जिसकी वजह से 2 सूबों के जो हुकूक हैं उस पर कारी ज़रब लगेगी। वो किस तरह, उसके तफसीलात भी आपको बताएंगे। काबीना के इस फैसले पे पीपल्स पार्टी के कोर कमेटी के सीनियर रहनुमा सेनेटर ताज हैदर ने सख्त रिएक्ट किया है। उसने क्यों रिएक्ट किया है इस पे आपके साथ बात करेंगे। अब हुआ ये था कि 2017 की मरदमशुमारी के बाद जब ये कंट्रोवर्सी पैदा हुई थी तो एक कमेटी सेनेटर्स की बनी थी। उसमें ये शाहिद खाकान अब्बासी उस वक्त वज़ीर आज़म थे और उसकी कमेटी में ये फैसला किया गया था कि जो ये मरदमशुमारी के जो नतायज हैं उसको सिर्फ 2018 के इंतखाबात की डिलिमिटेशन और इंतखाबात के लिए उसको इस्तेमाल किया जाएगा। उसके बाद अब इस मरदमशुमारी के जो फिगर्स हैं उसका जायज़ा लेने के लिए 5% जो ब्लॉक्स हैं उसमें नए सिरे से मरदमशुमारी कराई जाएगी और उसी के बुनियाद पे इसके जो भी नतायज हैं उसका जायजा लिया जाएगा कि वो नतायज सही दुरुस्त आए या नहीं आए। लेकिन मामला ये वहां रुक गया। फिर 2018 के इंतखाबात हो गए, मौजूदा PTI की हुकूमत इक़्तिदार में आ गई और उसके बाद ये खामोशी रही। 2-3 मरतबा 4 मरतबा ये इशू काबीना में जाता रहा, CCI में जाता रहा, लेकिन ये रिजॉल्व नहीं हुआ। लेकिन पिछली काबीना इजलास में इमरान खान हुकूमत ने इस बगैर सूबों को एतमाद में लिए हुए इसकी रिपोर्ट मंजूर कर ली और उस काबीना में जो सिंध की नुमाइंदगी है या GDA की नुमाइंदगी डॉक्टर फहमीदा मिर्जा कर रही थी वो उस पर खामोश रही है। PTI में सिंध के दूसरे जो वजीर हैं वो मियां मोहम्मद सुमरो हैं, वो भी खामोश रहे। इख्तलाफात अपनी जगह पे, लेकिन शाबाश है MQM को कि उनके वजीर ने इस वफाकी काबीना के फैसले पे एतराज़ किए और अपनी पार्टी के जो खदशात हैं, एतराज़ात हैं, वो इसको वहाँ मेंशन किए। इमरान खान हुकूमत ने ये फैसला क्यों किया? शायद ऐसा तो नहीं है कि मौजूदा हुकूमत अब आने वाली इलेक्शन की तैयारी कर रही है और उसके लिए जो टारगेट है या जो क्राइटेरिया है वो वही होगा 2017 के इलेक्शन मरदमशुमारी के फिगर्स और वही कंट्रोवर्शियल फिगर्स होंगे जिसकी बुनियाद पे पिछली इलेक्शन
یہ پی ٹی آئی حکومت لڑ کے کامیاب ہو کے آئی ہے. ہم اس پہ بعد میں جائیں گے. ہم اس پہ جائیں گے کہ یہ وفاقی حکومت یہ کیوں کرنے جا رہی ہے. پیپلز پارٹی سے 100 اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اس ایشو پہ کلیئر رہی ہے اور اب بھی کلیئر ہے. سینیٹر تاج حیدر کا یہ موقف ہے کہ یہ سارا کچھ جو پی ٹی آئی حکومت کر رہی ہے وہ صوبائی حکومت کے مالی وسائل پہ ڈاکہ ڈالنے کی ایک نئی کوشش ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کی موجودہ حکومت سندھ کے جزائر پہ قبضے کے لیے حوالے سے اقدامات اٹھا چکی. پاکستان اسٹیل مل کی جو زمین ہے اس کی بیچنے کے لیے کوششیں جاری ہیں اس کی، اور سندھ کی زمین پہ جو بحریہ ٹاؤن کا قبضہ ہوا تھا اور سپریم کورٹ نے جو ڈیسیژن کیا لیا تھا کہ بحریہ ٹاؤن کو 460 ارب روپے دینے پڑیں گے سندھ کی زمین کے لیے، اس پہ بھی وفاقی حکومت کی اب نظر ہے. لیکن اب جو یہ اقدامات ہے یہ میرے خیال میں سندھ دشمنی ہے، سندھ کے عوام کے ساتھ دشمنی ہے، کیونکہ جو فگرز بتا رہے ہیں. سینیٹر تاج حیدر کا یہ موقف ہے کہ یہ موجودہ حکومت نہ صرف وہ جو کمیٹی تھی سینیٹرز کی اس نے نظریں چرائی ہیں، کیونکہ اس کمیٹی میں پی ٹی آئی کی نمائندگی اعظم سواتی نے کی تھی، لیکن اب اس کو نظر انداز کیا گیا اور یہ جو رپورٹ ہے اس کو کنٹروورشل رپورٹ ہے مردم شماری کی، اس کو اپروو کیا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت بھلی سندھ حکومت کی بات نہ مانے، لیکن تازہ یونیسیف کی نگرانی میں شمارات ڈویژن نے ملٹی انڈیکیٹر کلسٹر سروے کروایا تھا. اس میں یہ مینشن کیا گیا تھا کہ سندھ میں فی گھرانہ آبادی 7.2 ہے. اگر اس ریشو کو حساب میں لیا جائے تو سندھ میں گھروں کی تعداد کوئی 85,85,000 سے زیادہ ہے، جس کے بنیاد پہ سندھ کی آبادی بنتی ہے کوئی 6 کروڑ 18 لاکھ. لیکن 2017 کی جو آبادی ہے مردم شماری ہے اس میں جو سندھ کی آبادی دکھائی گئی ہے وہ 4 کروڑ کوئی 78 لاکھ اور 86,000 ہے، جو 6 کروڑ 18 لاکھ سے تقریباً 1 کروڑ 40 لاکھ کم ہے، جس کے بنیاد پہ اگر آگے چل کے مالی وسائل کی تقسیم ہوتی ہے تو سندھ کی جو آبادی جو کم ہوگی 2017 کی مردم شماری کی بنیاد پہ جو ریل آبادی سے وہ تقریباً 22.50% سے زیادہ کم ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ سندھ کو جو شیئر مالی مل رہا ہے 23.something مالی وسائل میں سے اس پہ ڈاکہ پڑے گا اور اس میں کٹ لگے گا. اور میرے خیال میں یہ پی ٹی آئی کی حکومت عمران خان حکومت جان بوجھ کے ان کا یہ اقدامات ہیں، کیونکہ سندھ حکومت اس پہ ریزسٹ کر رہی ہے کہ ان کے جو صوبوں کے مالی وسائل ہیں اس میں کہیں کسی صورت میں کٹ برداشت نہیں کیا جائے گا. لیکن موجودہ حکومت باز آنے کے لیے تیار نہیں اور اس کی سندھ دشمنی واضح ہوتی جا رہی ہے. لیکن مجھے حیرانگی ہے کہ پی ٹی آئی میں موجود سندھ کے سے نمائندگی کرنے والے لوگ، پارلیمنٹری وزراء اس موجودہ وفاقی حکومت کے زیادتیوں پہ مسلسل خاموش ہیں اور وہ سندھ کے ساتھ زیادتیاں کرتی جا رہی ہے اور کوئی بولنے والا نہیں ہے. اور جی ڈی اے کی جو نمائندگی ہے وہ بھی کوئی بولنے والا نہیں ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت سارے الزامات ہیں، کرپشن کے، بد انتظامی کے، کچھ بھی کہا جا سکتا ہے. لیکن ایسے ایشوز پہ کم سے کم پاکستان پیپلز پارٹی کلیئر ہے. اب بھی تاج حیدر کا یہ موقف آیا ہے، میری اس سے بات ہوئی ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کو یہ واضح میسج ہے کہ سندھ کا عوام ہے اب مزید ایسی زیادتیاں برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وفاقی حکومت کو یقینی طور پہ سوچنا چاہیے کہ اگر یہ ایشو آگے بڑھ گیا تو سندھ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی اس کی مزاحمت کرے گی. نہ صرف سی سی آئی میں اس کی مخالفت کی جائے گی وفاقی کابینہ کے اس فیصلے کی، لیکن مختلف جو آئینی اور قانونی فورم ہیں اس پر بھی اس کو چیلنج کیا جائے گا. لیکن مجھے حیرانگی یہ ہے کہ عمران خان تو
اس کو ظاہر ہے اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، اسلام آباد میں بیٹھنے والے جو حکمران ہیں تقریباً ان کو سمجھ کم ہی آتی ہے کہ چھوٹے صوبوں کے رد عمل کیا ہیں، ان کے خدشات تحفظات کیا ہیں۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں جو سندھ کی نمائندگی ہے وہ بھی خاموش ہے۔ یقینی طور پہ اس کے جو نتائج ہیں موجودہ وفاقی حکومت پہ یا حکمران جماعت پہ وہ مثبت نہیں ہوں گے۔ اگر میرا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا ان پٹ دیں۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔